بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں شاہد شفا علی, آپ دیکھ رہے ہیں شاہد شفا ٹرکس. میں آپ لوگوں کو یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. تو دوستو, آج ہماری ٹاپک ہے آپ اپنے یوٹیوب کے ہوم پیج پہ ویڈیوز کو کیسے شو کریں گے. کچھ دوستوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ ان کے ویڈیوز جو آپ وہ اپلوڈ کرتے جاتے ہیں لیکن ہوم پیج پہ نہیں آتے ہیں, جس کی وجہ سے ویوز بہت کم ہو جاتے ہیں, ویوز نہیں آتے ہیں. تو یہ بڑی مسئلہ ہے بھائی, بڑا مسئلہ ہے, کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے. تو ہوم پیج پہ جب تک آپ لوگوں کے ویڈیوز شو نہیں ہوں گے تو آپ کے ویوز کہاں سے آئیں گے, لوگ کیسے سبسکرائب کریں گے, تو ویڈیوز کیسے دیکھیں گے, یہ بڑی مشکل بات ہے. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا مسئلہ حل ہو جائے. اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو شاہد شفا ٹرکس کو ضرور سبسکرائب کریں, اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ بھی ضرور کلک کریں تاکہ جو بھی ویڈیوز میں اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفکیشن آپ دوستوں کو مل جائے. تو دوستوں, اس ویڈیو کو اور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ شروع سے آخر تک دیکھیں. تقریباً 4 سے 5 منٹ کی ویڈیو ہوگی, زیادہ سے زیادہ لمبی نہیں ہوگی. چھوٹی سی وہ مطلب آپ لوگوں کو میں طریقہ دکھا دیتا ہوں. باقی میرا تو چینل ہوا ہے تو میں نے ہوم پیج پہ آیا ہوا, صرف میں آپ لوگوں کو طریقہ دکھا دیتا ہوں, اس کو دیکھ کے اس کو فالو کرتے ہوئے آپ لوگ اپنی سیٹنگ کر سکتے ہیں. تو دوستو, سب سے پہلے آپ نے گوگل اوپن کرنا ہے. یہاں سے دیکھیں, گوگل اوپن کرنے کے بعد آپ یوٹیوب پہ جانا ہے. یوٹیوب یہاں میرے پاس نیچے یوٹیوب ہے تو ڈائریکٹ میں اس کو یوٹیوب کھول دیتا ہوں. تو اس طرح تو کھولنے کے بعد دوستو دیکھو اس طرح آئے گا آپ کے پاس. اگر نہیں آ رہا تو یہاں سے آپ مائی چینل پہ جا سکتے ہیں, اور یہاں سے بھی آپ مائی چینل پہ جا سکتے ہیں. آپ لوگوں کو یہاں سے مائی چینل پہ جانا ہے, ٹھیک ہے. جانے کے بعد اگر آپ لوگوں کے پاس سیٹنگ کا آپشن نہیں آ رہا ہے, اگر مائی چینل پہ جانے کے بعد بھی اگر آپ لوگوں کو سیٹنگ کا آپشن نہیں آ رہا ہے تو آپ کے پاس اس طرح آئے گا, دیکھو کریٹر اسٹوڈیو اور کسٹمائز چینل آئے گا. تو اس کو آپ کسٹمائز چینل پہ آپ کلک کریں, ٹھیک ہے. اس طرح کسٹمائز چینل پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ دیکھیں سبسکرائب کے برابر میں سیٹنگ آ رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ سیٹنگ یہ ضروری ہے یہاں سے سیٹنگ کرنا. میرے پاس ہوا ہے, صرف میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں, لیکن آپ پلیز غور کریے گا. جب تک آپ اس پہ غور نہیں کریں گے, آپ لوگ ساتھ میں پریکٹیکل نہیں کریں گے تو آپ لوگوں کو نہیں پتہ چلے گا. اگر آپ لوگوں کے ویڈیوز اگر ہوم پیج پہ شو نہیں ہو رہا ہے تو ضرور آپ یہ کریں, ٹھیک ہے. تو میں یہاں سے پھر سیٹنگ میں جاتا ہوں, ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں سے سیٹنگ میں نے کلک کیا تو یہاں سے دیکھیں دوستو اس طرح کا آئے گا آپ کے پاس. تو یہاں لکھا ہے چینل سیٹنگ پرائیویسی, تو آپ کے پاس یہاں بتا رہا ہے کہ کیپ آل مائی لائک ویڈیوز پرائیویٹ. اگر آپ لوگ اپنے ویڈیوز کو پرائیویٹ رکھنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ اگر آپ نے مونیٹائز کیا ہوا, اگر آپ لوگوں کو ارننگ کرنا ہے, آپ لوگوں کو ویڈیوز کو اگر آپ لوگ اس سے ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ پرائیویٹ, اس کو آپ نے کیپ آل مائی لائک ویڈیو پرائیویٹ پرائیویٹ مطلب رکھے, ٹھیک ہے. پرائیویٹ کرنا آپ لوگوں نے, آپ لوگ پرائیویٹ رکھنا چاہ رہے ہیں تو نہیں, پرائیویٹ نہیں, آپ لوگوں نے پبلک کرنا ہے. تو اس لیے آپ نے اس کو آف رکھنا ہے. کیپ آل مائی سبسکرپشن پرائیویٹ, سبسکرپشن کو آپ نے پرائیویٹ کرنا نہیں, ہم نے نو کیا ہوا ہے. کیپ آل مائی سیو پلے لسٹ پرائیویٹ, آپ کی جو پلے لسٹ ہے اس کو پرائیویٹ رکھنا چاہ رہے ہیں, نہیں, کیونکہ وہ پبلک کرنی ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے میں نے تینوں آپشن آپ دیکھ لو, اس پہ تینوں آپشن پہ آپ لوگوں نے مارک لگانا ہے, ٹھیک ہے. چیک کرنا ہے, اس طرف آف کرنا ہے, اور اس کے بعد لکھا ہوا ایکسس مور آپشن ان اکاؤنٹ سیٹنگ, اگر چیک کرنا چاہے تو یہاں سے کر سکتے ہیں, لیکن اس کو بائی ڈیفالٹ رکھ دو. کسٹمائز دا لے آؤٹ آف یور چینل, اس کو اوکے کرنا آپ نے. یہاں پہ آپ نے جو چینل آپ کا چینل ہے اس کے لے آؤٹ کو آپ نے کسٹمائز کرنا ہے تو اس کو اوکے ضرور کرنا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد نیچے یہاں پہ شو ڈسکشن ٹیپ کو آپ نے اوکے رکھنا ہے. نیچے ڈسپلے آٹومیٹکلی آپ نے یہاں رکھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہماری سیو ہو گئی, تو یہاں سے آپ نے سیو کا بٹن پہ کلک کرنا ہے یہاں سے, ٹھیک ہے. آپ کا یہاں سے سیو ہو جائے گا. تو اس کے بعد دوستو دیکھیں یہاں پہ نیچے آپ لوگوں کے یہ ہوم میں نے کلک کیا, ہوم پہ ہوں میں, ٹھیک ہے. اس وقت ہوم پہ ہوں تو نیچے میرے ویڈیوز سارے آ رہے ہیں, سب آ رہے ہیں, پلے لسٹ بھی آ رہا ہے, سب آ رہے ہیں. اگر آپ لوگوں کے پاس نہیں آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, خدا نہ خواہ نہیں آ رہے ہیں, تو آپ نے یہاں نیچے آ کے ایڈ اس سیکشن میں آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں پہ ایڈ سیکشن میں کلک کرنے کے بعد کانٹینٹ مطلب کانٹینٹ دیا ہوا ویڈیوز کو آپ نے یہاں پہ سلیکٹ ویڈیوز کرنا. کیا کرنا ہے یہاں پہ, پاپولر ویڈیوز کرنا آپ نے, ٹھیک ہے. پہلے پاپولر ویڈیوز کر کے آپ نے یہاں سے دیکھو ہوریزنٹل ورٹیکل دونوں میں سے کوئی بھی رکھ سکتے ہیں. ہوریزنٹل ورٹیکل کو یہ دیکھا, میں ورٹیکل کرتا ہوں تو اس کو یہ میرے ویڈیوز اوپر نیچے اس طرح کے آئیں گے. تو اگر ہوریزنٹل کرنا تو ہوریزنٹل کر سکتے ہیں, ورٹیکل کرنا ورٹیکل کر سکتے ہیں آپ اس ویڈیوز کو, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے پاپولر,
ठीक है, वीडियो और अपलोड वीडियोज को सिलेक्ट करके यहाँ से डन करना है। डन करेंगे तो आपके जितने भी वीडियोज हैं सारे नीचे जाएंगे, क्योंकि मेरा ऑलरेडी हुआ है तो इसलिए मैं नहीं कर रहा। यहाँ प्लीज चूज ए टाइप ऑफ कंटेंट टू पुट इन योर डिस्क्रिप्शन बोल रहा है, जैसे कि मेरे पास सारे हुए हैं तो इसलिए मैं सिर्फ कस्टम इसमें देखो सेव प्लेलिस्ट चलो करके देख लेता हूँ मैं। ठीक है, सेव प्लेलिस्ट किया और इसके बाद ये वर्टिकल ओरिजेंटल रखते इसको मैं ओके कर देता हूँ यहाँ से, तो मेरे पास ये सेव प्लेलिस्ट भी ओके हो गया यहाँ से। ठीक है, इस तरह आप लोगों ने इसकी सेटिंग यहाँ पे करना बिल्कुल इजी है, कोई मुश्किल नहीं है। इंशाल्लाह आप लोग समझ गए, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे अपने वीडियोस को आपने होम पेज पे कैसे लाना, क्योंकि ये कुछ लोग परेशान होते हैं कि यार कैसे लाए हैं, तो इसलिए मैंने ये वीडियोस को क्रिएट किया। काफी मेरे पास कॉमेंट भी आए थे बताया थे लोगों ने, तो इस वजह से तो आप लोग समझ गए होंगे। अगर समझ गए हैं तो मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा। इंशाल्लाह आप लोग, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। तो चले, खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, पाकिस्तान जिंदाबाद।